अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो दास्ताने इबरत है उन कमअक्लों के लिए जो अल्लाह का रास्ता छोड़कर शैतान के साथी बनने को तरजीह देते हैं। वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। गीले कपड़े तार पे डालते हुए आसिफा के कान बरामदे में बैठे सास और शोहर की तरफ लगे थे। उसकी सास आज भी बेटे को दूसरी शादी के लिए उकसा रही थी। बेटा शादी कर ले, 8 साल हो गए तेरी शादी को, अभी तक औलाद नहीं हुई, कब तक और इंतज़ार करोगे तुम? अच्छा अम्मा, देख ले कोई लड़की, मैं तैयार हूँ दूसरी शादी के लिए। ये कहकर आमिर बाहर चला गया। आसिफा ये बात सुनकर आंखों में आंसू लिए कमरे में आ गई। 8 साल हो गए आसिफा आमिर की शादी को। शुरू दिनों में दोनों बहुत खुश थे, प्यार भी दोनों में बहुत था, मगर जब शादी के कुछ अरसे तक औलाद नहीं हुई तो आमिर ने अपना और आसिफा का बहुत इलाज करवाया, मगर फिर भी औलाद नहीं हुई। अब आमिर का रवैया भी बदलता जा रहा था, अरसा भी काफ़ी हो गया था। आमिर जो कभी आसिफा के बिना एक पल नहीं गुजारता था, अब ज़्यादातर घर से बाहर रहने लगा था। आए दिन दोनों में किसी न किसी बात पे झगड़ा हो जाता था और दोनों की बातचीत बंद रहने लगी थी। आसिफा बहुत परेशान रहने लगी थी। शोहर की सर्द महरी और बेगानगी ने आसिफा को अंदर से तोड़ कर रख दिया था। सास और ससुर का रवैया भी ठीक नहीं था। अब उसकी सास रोज़ आमिर को दूसरी शादी के लिए उकसाती रहती थी। पहले तो आमिर मना कर देता था, मगर अब तो उसने भी हाँ कर दी थी। एक दिन दरवाजे पे दस्तक हुई। घर पर कोई नहीं था। सास ससुर आमिर के लिए रिश्ता देखने गए हुए थे और आमिर काम पे था। मजबूरन आसिफा को दरवाजे पे जाना पड़ा। दरवाज़ा खोल के देखा तो 2 बच्चे जिनकी उम्र लगभग 10 साल के थी कुछ पंफलेट बांट रहे थे। एक पंफलेट आसिफा के हाथ में दिया और चले गए। आसिफा ने उलट पलट के देखा तो पढ़ने लगी, पंडित शीदाराम नाम ही काफ़ी है। पंफलेट पढ़ते ही उसकी आंखें खुल गईं। संगदिल से संगदिल महबूब आपके कदमों में, शोहर को राह रास्त पे लाना, ससुराल के जुल्मों सितम, हर किस्म की परेशानी चुटकी बजाकर ख़त्म। समीना भी अपने घर के दरवाजे के बाहर खड़ी थी। उसने आसिफा को जो देखा तो वो आसिफा के पास आ गई। समीना आसिफा की सहेली थी, दोनों एक ही मोहल्ले में रहती थीं और दोनों ही एक दूसरे के हालात से वाकिफ़ थीं। आसिफा को उसके ख्यालों में मगन देखा और हाथ में पंफलेट देखा तो वो उसके करीब आकर खड़ी हो गई। क्या बात है आसिफा, क्या हुआ तुम्हें? समीना, ये पंफलेट देखो, आजमाने में क्या हर्ज है, हो सकता है अल्लाह मुझ पर करम कर दे। आसिफा ने पूरे वसूख से कहा। हरगिज़ नहीं आसिफा, समीना बोली, ये सब झूठ और फ्रॉड होता है, सिर्फ पैसे कमाने के चक्कर हैं। तुम क्यों इन कामों में पड़ रही हो, सब अल्लाह पे छोड़ दो। ये सुनना था कि आसिफा फट पड़ी। 8 साल हो गए शादी को, कितना सब्र करूं मैं। समीना, तुम्हें पता है आमिर शादी कर रहा है और आज भी मेरी सास और ससुर उसके लिए रिश्ता देखने गए हैं। आसिफा रोने लगी। समीना, तुम ही तो मेरी वाहिद दोस्त हो, प्लीज़ मेरी मदद करो, मुझे जाना है इस बाबे के पास, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? आसिफा समीना की मिन्नत करने लगी। अच्छा रो नहीं, मैं चलूँगी तुम्हारे साथ, अब चुप कर जाओ। मगर आसिफा, याद रखो ये गुनाह है, काला जादू हराम है और ये बाबा काले जादू का ही माहिर है। तो क्या करूं मैं अब समीना? वजीफ़े भी कर लिए, सब्र भी कर लिया, पर किसी भी चीज़ का कोई असर नहीं हुआ। बस मुझे तो लगता है ये काला जादू ही मेरी आखिरी उम्मीद है, तुम मेरा साथ दो। अपनी सहेली आसिफा की आंखों में आंसू देखकर समीना का दिल पसीज गया और उसने साथ जाने की हामी भर ली। चलो फिर अभी चलते हैं, आज घर में भी कोई नहीं है, उन सब के आने तक हम भी घर आ जाएंगे। दोपहर ढल रही थी, वो दोनों पंडित के आस्थाने पे जा पहुंची। एक आदमी ने उनको बैठक में बिठाया।
کچھ دیر میں عامل بھی وہاں آ گیا۔ سفید شلوار قمیص میں ملبوس گہرا کالا آدمی دیکھ کے ہی دونوں خوفزدہ ہو گئیں۔ جب اس نے بھاری آواز میں آنے کا مقصد پوچھا تو آصفہ نے رو رو کر اپنی کہانی سنائی۔ اب آپ ہی میری آخری امید ہے پنڈت جی۔ پنڈت ساری بات سن کے بولا، بس اتنی سی بات سے تم پریشان ہو بی بی؟ پریشان نہ ہو، جیسا میں کہتا ہوں ویسا کرو۔ اگر تم نے میرے کہنے کے مطابق کیا تو تمہارے ساس سسر اور شوہر ضرور راہ راست پر آ جائیں گے، مگر یاد رکھو کالا جادو ایسا عمل ہے کہ اس میں بھول چوک بہت بھاری نقصان دے سکتی ہے، اور اس کے لیے دل بڑا کرنے اور ہمت کی ضرورت ہے۔ آصفہ نے ہمت باندھ لی، وہ اٹھ کر کمرے سے چلا گیا۔ واپس آیا تو اس کے ہاتھوں میں کچھ کتابیں تھیں۔ اب اس نے رائٹنگ پیڈ پر کچھ لکھنا شروع کیا، آڑی ترچھی لکیریں اور پتہ نہیں کیا کیا لکھتا رہا۔ اس کام سے فارغ ہو کر کچھ پتلے لیے اور ان کے پیٹ، منہ اور ماتھے پر سوئیاں چبوتا رہا۔ پھر وہ آصفہ سے بولا، کرنا یہ ہے کہ ایک تعویذ کو چولہے کے نیچے دفن کر دینا اور اوپر آگ جلا دینا۔ چولہا ہر وقت گرم رہنا چاہیے۔ یہ سب کرتے ہوئے تم کو بہت ہوشیار رہنا پڑے گا۔ دوسرا تعویذ ہانڈی میں پانی کے ساتھ ابال کر سب گھر والوں کو پلا دینا۔ اور آخری اور سب سے مشکل کام، تیسرے تعویذ کو کسی قبر میں مردے کی کھوپڑی پر رکھ دینا۔ جب یہ کام کر کے گھر جانے لگو تو پیچھے مڑ کر ہرگز نہ دیکھنا۔ اس بات پر آصفہ اور سمینہ پریشان ہو گئیں۔ آصفہ بولی، پنڈت جی قبر والا تعویذ تو بہت مشکل ہے، کیسے کروں گی؟ عامر بولا، اس تعویذ کے بغیر عمل نہیں ہوگا، یہ عمل بہت بہت ضروری ہے، اپنا کام کروانا ہے تو اس بات پہ عمل کرنا ہوگا۔ آصفہ نے سوچ کر تصویر عامل کے ہاتھ سے لے لی اور مطلوبہ بڑی رقم عامل کو دے دی۔ راستے میں سمینہ نے اس کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ تم یہ بہت غلط کام کر رہی ہو، یہ نہ صرف حرام ہے، جرم ہے، بلکہ ایک بہت بڑا گناہ بھی ہے۔ کچھ غلط نہیں کر رہی سمینہ، میرے ساس سسر کون سا میرے ساتھ ٹھیک کر رہے ہیں؟ اب تو عامر بھی مان گیا ہے، یہ شادی کر کے لڑکی لے آئے تو یقیناً مجھے طلاق دے دیں گے۔ میں تو پھر در بدر ٹھوکریں کھاؤں گی نا، میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ آصفہ کے ساس سسر جب گھر آئے تو بہت خوش تھے، انہوں نے عامر کے لیے لڑکی پسند کر لی تھی۔ عامر بھی گھر آیا تو ماں باپ کی بات سے خوش ہو گیا۔ آصفہ کا ضبط جواب دینے لگا، لیکن اس نے دل پر پتھر رکھ لیا، یہ سوچ کر کہ کچھ ہی دیر میں کھانا کھاتے ہی دونوں ماں بیٹے کے خیالات بدل جائیں گے۔ کھانا کھلا کر اس نے سب کے بستر لگا دیے اور کچھ دیر میں سب سو گئے۔ پھر وہ دبے پاؤں اٹھی اور دوپٹے کے پلو سے بندھے تعویذ چیک کیے۔ آج اس نے کھانے میں نیند کی گولی بھی ملا دی تھی تاکہ اس کے واپس آنے تک کوئی بھی اٹھ نہ سکے۔ آصفہ اور سمینہ کچھ سامان اٹھا کر قبرستان کی خاموش اور تاریک فضا کی طرف چل پڑیں۔ سمینہ کا دل بار بار ہول اٹھتا تھا۔ اس کے برعکس آصفہ نہ ہی قبرستان کی پراسرار ہولناکی سے خوفزدہ تھی اور نہ ہی اس کبھی فعل کو سر انجام دینے سے ڈر رہی تھی۔ اس کے سر پر جنون سوار تھا۔ وہ دونوں قبرستان پہنچ کر مطلوبہ قبر کھودنے لگیں۔ سمینہ بار بار اسے روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اب بھی وقت ہے آصفہ، چھوڑ دو، واپس چلتے ہیں، مگر آج تو آصفہ پر جنون سوار تھا۔ وہ قبر کھودتی رہی۔ ابھی اس نے آدھی قبر ہی کھودی تھی کہ اسے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگیں۔ اسے لگا کہ اس کے چاروں طرف لوگ جمع ہیں، مگر اس نے عامل کے کہنے پر خود پر ضبط رکھا اور قبر کھودتی رہی۔ سامنے مردے کی کھوپڑی نظر آئی۔ جیسے ہی اس نے تعویذ رکھنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، ایک زور کی چیخ سنائی دی اور آصفہ ڈر گئی۔ سمینہ نے وہاں سے دوڑ لگا دی۔ جب آصفہ نے سمینہ کو بھاگتے ہوئے دیکھا تو ڈر کے مارے خود بھی اس نے اس کے پیچھے دوڑ لگا دی اور گھر پہنچ گئی۔ گھر آتے ہی وہ ساس سسر کے کمرے میں چلی گئی تاکہ دیکھ سکے وہ لوگ سو رہے ہیں، جاگے تو نہیں۔ جیسے ہی کمرے میں وہ گئی، اس کی چیخ نکل گئی۔ اس کے ساس سسر مردہ حالت میں پڑے تھے، کسی نے ان کے گلے کاٹ دیے تھے۔ اس نے اپنے شوہر کے کمرے میں دوڑ لگا دی۔ اس کا شوہر بھی مر چکا تھا اور تیز چھری اس کے ہاتھ میں تھی۔
پہلے اس نے اپنے ماں باپ کو مارا اور پھر خود کے گلے پہ چھری چلا لی تھی۔ کالا جادو الٹا پڑ گیا تھا۔ آصفہ کو عامل کی بات یاد آ رہی تھی جب اس نے کہا تھا کہ ہر حالت میں عمل پورا کرنا ہے ورنہ بہت بڑا نقصان ہوگا، اور آصفہ نے اپنے ہی ہاتھوں اپنی زندگی برباد کر لی تھی۔